अस्सलाम वालेकुम। जदीद दुनिया और नई टेक्नोलॉजी का दारोमदार 30-35 अहम मादनियात पर है और इन मादनियात वाले इलाकों पर कंट्रोल के लिए अमेरिका और चीन के दरमियान मुकाबला हो रहा है। इस वक्त इस शोबे पर चीन का गलबा है। जदीद मईशत को दरकार तमाम ज़रूरी मादनियात का 60% हिस्सा दुनिया को चीन फराहम करता है। अगर चीन इनकी सप्लाई रोक दे तो दीगर बड़े मुल्कों की मईशत का भट्टा बैठ जाएगा। इसलिए अब अमेरिका चीन का मुतबादिल तलाश कर रहा है ताकि उस पर इन्हिसार कम कर सके। अमेरिका ने यूक्रेन से मुआहदा किया है और अब पाकिस्तान का रुख भी कर सकता है। आज हम इस मौजू पर बात करते हैं। ये जो आपके हाथ में स्मार्टफोन है या टेबलेट है या टेलीविजन की एलईडी स्क्रीन आप देख रहे हैं, ये बाज अहम मादनियात से बनी हुई हैं। आपके सोलर पैनल्स हों या बैटरियां या इलेक्ट्रिकल कारें, ये सब चंद मादनियात से बनी हुई हैं। इन मादनियात की कानों वाले इलाकों पर कंट्रोल के लिए दुनिया में सख्त मुकाबला चल रहा है। एक जमाने में दुनिया में बड़ी ताकतें तेल या पेट्रोलियम के पीछे थी। जहां तेल होता था उस मुल्क पर बराह रास्त या बिल वास्ता इनडायरेक्टली कब्जा कर लेते थे, जैसे बेशतर अरब ममालिक में अमेरिका के फौजी अड्डे हैं, क्योंकि वहां तेल के ज़खायर हैं। अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस की कंपनियां पेट्रोलियम और गैस के शोबे पर छाई हुई हैं। अब दुनिया में एक नई दौड़ शुरू हो गई है। बड़े ममालिक अहम मादनियात के पीछे हैं। कोयला, लोहे और फौलाद का जमाना पीछे रह गया। तेल और गैस अहम तो हैं, लेकिन इतने ही अहम लिथियम, निकल, ग्रेफाइट और कोबाल्ट ऐसे मादनियात भी हैं। क्योंकि दुनिया की जदीद टेक्नोलॉजी का निसार 30-35 अहम मादनियात पर है, इन्हें आमतौर से क्रिटिकल मिनरल्स कहा जाता है। इनमें से 17 नायाब मादनियात हैं, उन्हें रेयर अर्थ मिनरल्स कहा जाता है। दुनिया में इन क्रिटिकल मिनरल्स की सालाना तकरीबन 400 अरब डॉलर की तिजारत है। आलूदगी और माहौलियाती तब्दीलियों की वजह से दुनिया पेट्रोल, डीजल और गैस से जान छुड़ाना चाहती है। फॉसल फ्यूल की बजाय साफ एनर्जी, क्लीन एनर्जी, काबिल तजदीद तवानाई की तरफ बढ़ रही है, जैसे शमसी तवानाई, हवा से बिजली बनाना। क्लीन एनर्जी पैदा करने के लिए जो सामान चाहिए उसमें बाज़ मादनियात इस्तेमाल होते हैं, जैसे शमसी तवानाई पैदा करना हो, हवा से बिजली पैदा करना हो, या कंप्यूटर के पुर्जे हों, या इलेक्ट्रिक कारें हों, या स्मार्टफोन्स हों। इन सब में बड़े पैमाने पर बास क्रिटिकल मिनरल्स का इस्तेमाल होता है। सिर्फ यही नहीं, जदीद तरीन जंगी हथियार भी मादनियात के बगैर नहीं बनाए जा सकते। रडार, ड्रोन्स, मिसाइल और जंगी तैयारे, इन सब की तैयारी में क्रिटिकल मिनरल्स इस्तेमाल होते हैं और इनमें सबसे अहम है लिथियम, कोबाल्ट, निकल, तांबा, ग्रेफाइट और नायाब मादनियात रेयर अर्थ मिनरल्स। इन नामों से तो आम लोग वाकिफ भी नहीं कि ये रेयर अर्थ मिनरल्स क्या है। बहुत टेक्निकल नाम है, जैसे न्यूडीमियम, डिस्प्रोसियम, ट्रेबम, लिथेनियम वगैरह वगैरह। अमेरिका, यूरोप और रूस के दरमियान इन अहम मादनियात को हासिल करने की दौड़ लगी हुई है। सनती तौर पर तरक्की याफ्ता ममालिक जैसे अमेरिका, यूरोप, जापान, जनूबी कोरिया, इनके लिए मादनियात का हसूल बहुत अहम है। अगर इनकी सप्लाई में खलल आ जाए तो इन मुल्कों की मईशत को बहुत नुकसान पहुंचेगा। इस वक्त तो अमेरिका को भी अपनी ज़रूरत के लिए चीन से अहम मादनियात खरीदना पड़ते हैं। ज़्यादातर मादनियात की सप्लाई पर चीन का गलबा है और अब तक इस गलबे को ख़त्म नहीं किया जा सका। तमाम ज़रूरी मादनियात का 60% हिस्सा 60% दुनिया को चीन फराहम करता है। अगर चीन इनकी सप्लाई रोक दे तो दीगर सनती और बड़े मुल्कों की मईशत का भट्टा ही बैठ जाएगा। सिर्फ मईशत नहीं, फौजी हथियार जैसे जंगी जहाज, रडार्स, मिसाइल और ड्रोन्स भी बनाने मुश्किल हो जाएंगे। इसलिए अब अमेरिका मादनियात के लिए चीन का मुतबादिल तलाश कर रहा है ताकि उस पर इन्हिसार कम कर सके। चीन के बाद ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीकी मुल्क कांगो, इंडोनेशिया और चिली भी दुनिया को क्रिटिकल मिनरल सप्लाई करने वाले 4 बड़े ममालिक हैं। वैसे तो और भी हैं, लेकिन ये बड़े सप्लायर हैं। इस सिलसिले में ये बात भी अहम है कि मादनियात को मिलावटों से पाक करना पड़ता है। ये काम करने का पेचीदा साइंसी अमल है, रिफाइनिंग और प्रोसेसिंग कहलाता है। ज़रूरी नहीं कि जिस मुल्क के पास मादनियात हों उसके पास रिफाइनिंग भी हो। मादनियात की ज़्यादातर रिफाइनिंग भी चीन में होती है।
دنیا میں معدنیات کی ریفائننگ کا 80% سے زیادہ کام چین میں ہوتا ہے۔ مثلاً لیتھیم کی زیادہ پیداوار آسٹریلیا کے کانوں سے ہوتی ہے، لیکن اس کی ریفائننگ چین میں زیادہ ہوتی ہے۔ کانگو کے کوبالٹ کو چینی کمپنیاں کنٹرول کرتی ہیں۔ گریفائٹ اور مینگنیز کی تقریباً تمام ہی ریفائننگ چین میں ہوتی ہے۔ امریکہ کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ وہ چین سے درآمدات پر ٹیکس بڑھاتا ہے، تو چین اس کو اہم معدنیات کی سپلائی محدود کر دیتا ہے یا روک دیتا ہے۔ جولائی سن 2023 میں ایسا ہوا جب امریکہ نے چین پر ٹیکنالوجی برآمد کرنے کی پابندیاں لگائیں۔ امریکہ کے پاس ٹیکنالوجی زیادہ ہے، تو چین نے 2 بہت اہم نایاب معدنیات امریکہ کو برآمد کرنے پر پابندی لگا دی تھی۔ امریکہ معدنیات کے حصول کے لیے اتنا بے تاب ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ کینیڈا پر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ وہ امریکی ریاست کا حصہ بن جائے، اس کا ایک صوبہ بن جائے، تاکہ کینیڈا کے معدنیات تک امریکہ کی رسائی ہو جائے۔ اسی طرح وہ ڈنمارک کا جو ایک خود مختار علاقہ ہے گرین لینڈ، اس پر قبضہ کر کے اسے امریکہ کا حصہ بنانا چاہتے ہیں، کیونکہ گرین لینڈ کرٹیکل معدنیات سے مالا مال ہے اور ابھی تک وہاں کان کنی نہیں کی گئی۔ چین پر انحصار کم کرنے کے لیے امریکہ نے یوکرین کو ڈرا دھمکا کر اس پر دباؤ ڈال کر اس سے مئی 2025 میں معدنیات حاصل کرنے کا معاہدہ کر لیا۔ یوکرین کرٹیکل منرل سے مالا مال ملک ہے۔ یہاں 1 درجن سے زیادہ اہم معدنیات کے ذخائر موجود ہیں، لیکن ابھی تک انہیں نکالا نہیں گیا۔ اب امریکہ ان سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ یہی حال افغانستان کا ہے۔ وہاں پر لیتھیم، تانبے اور کوبالٹ کے وسیع ذخائر ہیں۔ اس کے علاوہ بھی 8-10 معدنیات ہیں جن کی مالیت 1000 ارب ڈالر سے زیادہ ہے اور اب تک انہیں نکالا نہیں گیا۔ روس اور چین کے افغان طالبان سے اچھے تعلقات رکھنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہ اس ملک کے معدنی وسائل سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ روس نے اسے تسلیم کر لیا ہے۔ پاکستان نے بھی امریکہ کو پیشکش کر دی ہے کہ وہ ہمارے قبائلی علاقوں میں آ کر اہم معدنیات کی کان کنی کر لے، ہم تو خود کر نہیں سکتے، کیونکہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں کرٹیکل معدنیات پائے جاتے ہیں، انہیں ابھی تک زیادہ تر نکالا نہیں گیا۔ ان معدنیات میں کرومائٹ ہے، تانبا، گریفائٹ، مینگنیز اور بعض ریئر ارتھ منرلز۔ اب امریکہ نے نایاب دھاتوں کی درآمد بڑھا کر ان کا مستقبل کے لیے ذخیرہ کرنا بھی شروع کر دیا ہے، تاکہ اگر چین ان کی سپلائی روکے تو اسے فوری طور پر کوئی مشکل نہ ہو۔ امریکہ اور چین دونوں کی کوشش ہے کہ افریقہ اور جنوبی امریکہ کے جن ممالک میں اہم معدنیات موجود ہیں وہاں پر اپنا اثر و رسوخ بڑھائیں، تاکہ وہاں کانکنی پر ان کی کمپنیاں کنٹرول کریں۔ پاکستان میں بلوچستان میں سینڈک میں تانبے اور چاندی نکالنے کا اہم منصوبہ ہے جو چین کے پاس ہے۔ ان منرلز کا تھوڑا سا حصہ پاکستان کو ملتا ہے، لیکن زیادہ تر حصہ چین لے جاتا ہے، کیونکہ انہیں نکالنے اور ان کی ریفائننگ کرنے کی ٹیکنالوجی پاکستان کے پاس نہیں، چین کے پاس ہے۔ آج کی دنیا میں دولت اسی ملک کی ہے جس کے پاس جدید سائنس اور ٹیکنالوجی کا علم ہے۔ بلوچستان میں ہی ریکوڈک میں سونے اور تانبے کی کان کنی کا ٹھیکہ ایک کینیڈین کمپنی نے حاصل کیا ہے۔ ریکوڈک سے نکلنے والے منرلز کا آدھا حصہ پاکستان کو ملے گا، باقی کینیڈین کمپنی لے جائے گی۔ ان کرٹیکل معدنیات سے ایک طرف پوری دنیا کی معیشت چل رہی ہے، تو دوسری طرف جن غریب ملکوں میں یہ کثرت سے پائے جاتے ہیں وہاں ان وسائل کی وجہ سے جنگ و جدل اور خون خرابہ ہو رہا ہے۔ افریقی ملک کانگو ہے، وہاں کوبالٹ کے سب سے بڑے ذخائر ہیں دنیا کے، اور ان پر کنٹرول کے لیے مختلف گروپوں میں لڑائیاں چل رہی ہیں، خون خرابہ ہو رہا ہے۔ افریقی ملک روانڈا ہے، وہاں بھی کوبالٹ کے ذخائر ہیں جن پر کنٹرول کے لیے باغی گروپ موجود ہیں، وہ لڑ رہے ہیں۔ خود پاکستان میں بلوچستان صوبے میں پرتشدد بلوچ تحریک چل رہی ہے، اس کے پیچھے بھی ایک فیکٹر یہی ہے کہ علیحدگی پسند گروہ سمجھتے ہیں کہ صوبے کے معدنیات پر ان کا مکمل کنٹرول ہونا چاہیے۔ بعض ملکوں میں یہ تحریک بھی چل رہی ہے کہ اپنے قیمتی معدنیات کو ملٹی نیشنل کمپنیوں کے چنگل سے نکالیں جن پہ امریکہ، یورپ وغیرہ کا قبضہ ہے۔ جیسے چلی میں اور کولمبیا میں، ان دونوں ملکوں میں لیتھیم بہت کثرت سے پایا جاتا ہے جو بیٹریاں بنانے کے کام آتا ہے، اور آج کل بیٹریاں بہت ضروری ہو گئی ہیں۔ اہم معدنیات اور نایاب معدنیات تک رسائی عالمی سیاست میں ایک بڑا فیکٹر ہے۔ ان پر کنٹرول کے لیے امریکہ اور چین کے درمیان مقابلہ بازی ہو رہی ہے۔ کسی حد تک روس اور یورپ بھی اس دوڑ میں شامل ہیں۔
جن چھوٹے ملکوں میں یہ معدنیات زیادہ مقدار میں پائے جاتے ہیں وہاں ان پر کنٹرول کے لیے مختلف گروپوں میں خانہ جنگی ہو رہی ہے۔ آج کی دنیا میں کرٹیکل منرلز ایسے ہی اہم ہیں جیسے گزشتہ 100 سال میں پیٹرولیم تھا۔ دنیا ہائیڈرو کاربن کے عہد سے نکل کر منرلز کے عہد میں داخل ہو گئی ہے۔ شکریہ۔ آپ میرے ویلاگ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ اگلے ویلاگ کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔